ज़कात देना किस पर वाजिब है? ज़कात का माल किन लोगों को देना चाहिए? जो ज़ेवर यानी चांदी या सोना औरतें पहनती हैं, क्या उन पर भी ज़कात वाजिब होती है? इसी तरह ज़कात का माल गैर मुस्लिम को दे सकते हैं या नहीं? अगर किसी पर कर्ज़ा है तो क्या उसे ज़कात अदा करना है या नहीं? इसके अलावा ज़कात से मुताल्लिक़ बहुत सारे सवालों के जवाब आज मैं आपको देने वाला हूँ। नाज़रीन, मैं इस वीडियो को 3 हिस्सों में तकसीम करूँगा। पहला हिस्सा ज़कात की फ़जीलत के बारे में, दूसरा ज़कात कहते किसे हैं, और तीसरा जो आज की इस वीडियो के सवाल हैं उसका जवाब। सबसे पहले मैं आपको अल्लाह तबारक व ताला का इरशाद सुनाता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में फ़रमाता है, वहुम लिज़्ज़काति वल्लदीना हुम लिज़्ज़काति फ़ाइलून, और कामयाबी पाते हैं वो लोग जो ज़कात अदा करते हैं, यानी जो ज़कात अदा करते हैं उनके लिए कामयाबी है। अब आप हदीस पाक सुनिए। अबू दाऊद शरीफ की हदीस पाक है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़कात देकर ज़कात अदा करके अपने मालों को मजबूत किलो में कर लो, और अपने बीमारों का इलाज सदक़े से करो, और बला नाजिल होने के वक्त दुआ से मदद तलब करो। तो इस हदीस पाक से और आयत करीमा से हमें ये बात पता चलती है कि जो मालिक निसाब हो उसको ज़कात अदा करना चाहिए। अब मैं आपको बताता हूँ कि ज़कात किसे कहते हैं। तो याद रखें, शरीयत में ज़कात अल्लाह ताला के लिए माल का एक हिस्सा जो शरीयत ने मुकर्रर किया है किसी मुसलमान फ़कीर को मालिक कर देना। यानी एक शरीयत ने आपके माल में से एक हिस्सा मुकर्रर किया है कि आप उतना हिस्सा किसी मुसलमान फ़कीर को दे दें और उसको उसका मालिक बना दें, वो जो चाहे उस माल से करे। इसे कहते हैं ज़कात देना, और जब आप ऐसा करेंगे तो आपकी ज़कात अदा हो जाएगी। तो ये चीज़ आपने समझ ली। अब कुछ ज़कात के मुतालिक ज़रूरी बातें समझ लीजिए। कभी भी सैयद को आप ज़कात नहीं दे सकते। इसी तरह ज़कात अदा करना फ़र्ज़ है, ज़कात का इनकार करने वाला काफिर है, और ज़कात में ताख़ीर यानी लेट करने वाला गुनहगार है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो तमहीद मैंने बयान की ज़कात से मुताल्लिक़, इन चीज़ों को आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे, क्योंकि जब आप इन चीज़ों को समझ लेंगे तो अब जब मैं आपको सवालों के जवाब सुनाऊँगा, बताऊँगा, तो सारी चीज़ें आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आएंगी। सबसे पहला सवाल कि ज़कात देना किस पर वाजिब है, किसको ज़कात देना चाहिए? तो इसका जवाब ये है कि हर मुसलमान अक्लमंद जो मालिक निसाब हो उसके ऊपर ज़कात देना फ़र्ज़ है। मालिक निसाब वो शख्स होता है जिसके पास 52.5 तोला चांदी या 7.5 तोला सोना, या इन दोनों में से किसी एक की कीमत का जो मालिक हो वही मालिक निसाब कहलाता है, उसको ज़कात देना वाजिब है। मिसाल के तौर पर आपके पास 52.5 तोला चांदी नहीं है, ना ही आपके पास 7.5 तोला सोना है, लेकिन आपके पास इतना पैसा है कि आप 52.5 तोला चांदी या 7.5 तोला सोना ख़रीद सकते हो, तो फिर आपके ऊपर ज़कात वाजिब है। अब यहाँ पर याद रखना, देखो हर लोगों का मसला अलग अलग होगा। मिसाल के तौर पर आपके पास हो सकता है 30 तोला चांदी हो, 5 तोला सोना हो, इसी तरह कुछ कैश हो। तो एक चीज़ याद रखोगे तो फिर आपको डिस्टर्ब नहीं होगा, आप कंफ्यूज नहीं होगे। अगर आपका जो भी सोना चांदी थोड़ा थोड़ा है, सब मिला के और कैश मिला के इतना हो जाएगा कि अगर आप 52.5 तोला खरीद सकते हो चांदी, तो आपके ऊपर ज़कात देना वाजिब है। ठीक है, इस मसले को आपने समझ लिया कि ज़कात देना किस पर वाजिब है, जो मालिक निसाब होगा उस पर ज़कात देना वाजिब है। ठीक है, अब ज़कात देना किसको चाहिए? तो देखो इसको बहुत अच्छे तरीके से समझना। ज़कात हम जो देते हैं, पहले तो हमें ये देखना है कि जिसको हम ज़कात दे रहे हैं वो ज़कात का अहल है कि नहीं है। जो मुस्तहिक होगा उसे दोगे ना। अगर आप मालदार को दोगे तो आपका ज़कात ही नहीं अदा होगा। इसी तरह आप सदका फ़ितर मालदार को दोगे तो आपका अदा ही नहीं होगा। तो ज़कात किसे देना है वो काफ़ी गौर से सुने। सबसे पहले आप अपने रिश्तेदारों में देखें कि कौन ज़कात का मुस्तहिक है। जैसे मिसाल के तौर पर आपका भाई, बहन या उनकी औलाद, इसी तरह चचा, फूफी या उनकी औलाद, इसी तरह मामू, खाला या उनकी औलाद। अगर ये लोग ज़कात के मुस्तहिक हैं, सदक़े फ़ित्र के मुस्तहिक हैं, तो आप इनको दे सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा कोई सुन्नी मुसलमान है, कोई सुन्नी मदरसा है, कोई सुन्नी गरीब है, आप उसको भी ज़कात दे सकते हैं।
لیکن ایک بات یاد رکھنا، جب آپ زکوٰۃ دیتے ہو کسی کو تو اپنے دل میں نیت کرو کہ تم زکوٰۃ دے رہو. ایسا بولنا ضروری نہیں ہے کہ یہ لو میری زکوٰۃ کی رقم ہے اس کو رکھ لو، یہ بولنا ضروری نہیں ہے. آپ نے دل میں نیت کری کہ ہاں یہ میرا زکوٰۃ، میں اپنی زکوٰۃ ادا کر رہا ہوں. جب خاص کر آپ اپنے رشتہ داروں کو جب زکوٰۃ کا پیسہ دیں گے، صدقہ فطر کا پیسہ دیں گے، تو وہاں پر تو بالکل بھی نہ بولیں، بلکہ آپ کوئی اور جملہ بولیں کہ مثال کے طور پہ آپ اپنے بھائی کو زکوٰۃ دے رہے ہیں، وہ اس کا اہل ہے، وہ مستحق ہے، تو اس کو یہ کہہ کر دیں کہ بھائی آپ یہ پیسے رکھ لیجئے، عید آ رہی ہے، کپڑے خرید لینا، کچھ سامان لے لینا. اس طرح آپ کر کے کہیں تاکہ ان کو بھی یہ معلوم نہ ہو کہ آپ نے زکوٰۃ دی، تو ان کو اچھا نہیں لگے گا اور آپ کی زکوٰۃ بھی ادا ہو جائے گی، آپ کو ثواب بھی مل جائے گا. تو اس بات کا کافی خیال رکھنا. تیسرا سوال کہ عورتیں جو ان کا زیور ہوتا ہے سونا چاندی، وہ اس پر زکوٰۃ ہوگی کہ نہیں. تو دیکھیے یہ لوگ کافی کنفیوز رہتے ہیں. کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ ہمارے شوہر نے ادا کر دیا تو ہم بے نیاز ہو گئے. نہیں، شوہر کے پاس اگر اتنا پیسہ ہے کہ وہ مالک نصاب ہے تو وہ ادا کرے گا. بیوی کے پاس اتنا زیور ہے کہ وہ نصاب تک پہنچ جاتا ہے تو اس کو بھی اپنے زیور کی زکوٰۃ نکالنا ہے. یہ ہمیشہ یاد رکھنا، ٹھیک ہے. شوہر اگر مالک نصاب ہے تو اس کو اپنا الگ نکالنا ہے، بیوی مالک نصاب ہے تو اس کو اپنا الگ نکالنا ہے، بیٹا مالک نصاب ہے تو اس کو اپنا الگ زکوٰۃ نکالنا ہے. تو کل ملا کے جواب یہ ہوا اس سوال کا کہ اگر عورت کے پاس اتنا سونا یا اتنا چاندی ہے جو مالک نصاب کو پہنچ جاتا ہے تو پھر زکوٰۃ واجب ہوگی. اس کے بعد ایک اور سوال کہ غیر مسلم کو زکوٰۃ دینا کیسا ہے. دیکھیے غیر مسلم کو آپ زکوٰۃ کا پیسہ نہیں دے سکتے، تو اگر آپ دیں گے تو آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی، ٹھیک ہے. لیکن زکوٰۃ کے علاوہ کوئی اور پیسے سے اگر آپ کسی غیر مسلم کی مدد کرتے ہو تو وہ ایک الگ چیز ہے، وہ آپ کر سکتے ہو، ٹھیک ہے. لیکن زکوٰۃ کا پیسہ آپ غیر مسلم کو نہیں دے سکتے، ٹھیک. اس کے بعد ایک بات اور یہاں پر آپ سنیے، زکوٰۃ کا پیسہ جو ہوتا ہے نا، وہ آپ کسی وہابی، دیوبندی، نجدی ان کو بھی نہیں دے سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو زکوٰۃ، آپ سنی ہیں تو آپ کو جو زکوٰۃ ادا کرنا ہے وہ صرف اور صرف سنی کو ہی دینا ہے، ٹھیک ہے. تبھی آپ کی زکوٰۃ ادا ہوگی، ورنہ آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی. پانچواں سوال کہ اگر کوئی قرض دار ہے تو اس پر زکوٰۃ واجب ہوگی یا نہیں. تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان قرض دار ہے تو اس پر زکوٰۃ دینا فرض نہیں. مثال کے طور پر صرف سمجھانے کے لیے بول رہا ہوں، مان لو کہ 52.5 تولہ چاندی اس وقت مارکیٹ میں 25,000 کا مل رہا ہے، ٹھیک ہے. صرف سمجھانے کے لیے بول رہا ہوں. مان لو کہ مارکیٹ کے اندر جو 52.5 تولہ چاندی ہے وہ 25,000 کا مل رہا ہے اور آپ کے پاس 50,000 روپیہ ہے، لیکن آپ 40,000 قرضہ ہو. تو ظاہر سی بات ہے جب آپ 40,000 دے دو گے تو آپ کے پاس صرف 10,000 بچے گا اور 10,000 میں 52.5 تولہ چاندی نہیں آئے گا. تو جب ایسا ہوگا تو اب آپ کے اوپر زکوٰۃ دینا واجب نہیں ہے، ٹھیک ہے. آپ سمجھو، میں اس سے آپ اپنا نکال لینا جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ مثال کے طور پہ 25,000 کا 52.5 تولہ چاندی مل جائے گا اور آپ کے پاس 50,000 ہے، آپ صرف 2,000 روپیہ قرضہ ہو تو بولے ارے میں تو 2,000 روپیہ قرضہ ہوں، میں زکوٰۃ کیوں نکالوں. ایسا نہیں ہے. قرضہ نکالنے کے بعد اگر آپ کے پاس اتنا پیسہ بچتا ہے کہ آپ ابھی بھی مالک نصاب ہو تب تو آپ کو زکوٰۃ نکالنا پڑے گا، ٹھیک ہے. امید کرتا ہوں کہ یہ مسئلہ آپ سمجھ گئے ہوں گے. اب ایک اور سوال کہ زکوٰۃ ادا کرنے کا طریقہ کیا ہے. دیکھیے جب بھی آپ اپنے مال سے زکوٰۃ نکالیں تو آپ نیت کریں کہ میں زکوٰۃ ادا کر رہا ہوں. بولنا ضروری نہیں ہے، ٹھیک ہے. میں نے پہلے بھی ابھی آپ کو بتایا بولنا ضروری ہے، بس آپ کو نیت کر لینا ہے کہ میں اپنی زکوٰۃ ادا کر رہا ہوں، انشاءاللہ آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، ٹھیک ہے. بس آپ یہ خیال رکھیں کہ جب بھی رشتہ دار کو دے تو زکوٰۃ کا لفظ نہ بولیں. ایک خاص مسئلہ کہ بائک، کار یا گھر پر زکوٰۃ واجب ہے یا نہیں. تو اس کا جواب یہ ہے کہ بہت غور سے سننا. اس کا جواب یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس بائک ہے، کار ہے، گھر ہے اور آپ اس کو بطور تجارت، بزنس کے یوز کرتے ہیں، جیسے آج کے زمانے میں کافی لوگ بائک وغیرہ کو سروس کے طور پر رکھتے ہیں، ہے نا، تو اس سے بھی کمائی ہوتی ہے. تو اگر ایسا ہے اور وہ کمائی اتنی پہنچ جاتی ہے کہ وہ مالک نصاب کے طور پر ہو جائے تو پھر اس کمائی کا جو ہوگا اس میں بھی آپ کو زکوٰۃ نکالنا پڑے گا، ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ نے بائک لی، کار لی یا گھر اس میں آپ رہتے ہیں، آپ اس کو یوز کرتے ہیں تو پھر اس میں زکوٰۃ واجب
نہیں ہوگی۔ یاد رکھنا یہ جو آخری والا مسئلہ بتایا اس میں کافی لوگ کنفیوژن کا شکار رہتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ جو زکوٰۃ کے بارے میں نے آپ کو بتایا یہ ساری باتیں آپ کافی اچھی طرح سے سمجھ گئے ہوں گے۔ پھر بھی زکوٰۃ کے بارے میں اگر آپ کو کچھ پوچھنا ہے، کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی ہے تو آپ پوچھیے، انشاءاللہ میں اس کا جواب ضرور دوں گا۔ تو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ السلام علیکم۔